जब ये बोले नसरुल्लाह तब से दुश्मने रहे बर मुंह फुलाए बैठे हैं। और ये सारे लोग पाए कहाँ जाते हैं? ये सारे लोग कहाँ पर पाए जाते हैं? समाप्त करें। जब ये बोले नसरुल्लाह तब से दुश्मने रहे बर व्हाइट हाउस के अंदर हामिद भाई चलाने बात कर रहे हो। जब ये बोले नसरुल्लाह तब से दुश्मने रहे बर व्हाइट हाउस के अंदर मुंह फुलाए बैठे, इंशाल्लाह बैठे रहेंगे, मुंह फुलाए बैठे हैं। तब से दुश्मने रहे बर मुंह फुलाए बैठे हैं। शेर पेश कर रहा हूं बतौर खास आप कि हर साल जब भी हम अरबईन में ज़ियारत पे जाते हैं या मुहर्रम करीब आता है तो खत्मों की बौछार हो जाती है। हमें शेर पेश करो, अगर शेर सच्चाई हो तो दुआ समाज दीजिएगा कि खूब बोले अहले शर जब तलक थे चुप रहे बर। खूब बोले अहले शर जब तलक थे चुप रहे बर। जब बदल दिए तेवर खुदाए फुलाए बैठे हैं। तब से दुश्मनी रहे बर फुलाए बैठे हैं। ऐ गफर मक़सद बात करें। ऐ गफर ज़माने में जो भी हक़ के दुश्मन है, बतौर खास समाप्त करें। ऐ गफर ज़माने में जो भी हक़ के दुश्मन है, मेरी मनखबत सुनकर मुंह फुलाए बैठे मनखबत सुनकर। दुरूद पढ़ा हज़रात एक बार। मेरे भाई मेरा बनारसी की फरमाइश है, चंद अशार। आपने सियासत पर बहुत शेर सुने होंगे, मैं भी एक शेर पेश करूं, शायद किसी रात को दुआ चाहता हूं कभी देखेंगे। बावफा होते हुए भी बेवफा बन जाओगे। समाप्त करेगा पूरी तवज्जो। बावफा होते हुए भी बेवफा बन जाओगे। तुमने सोचा भी न होगा क्या से क्या बन जाओगे। शेर लगा करे बतौर खास। तुमने सोचा भी न होगा क्या से क्या बन जाओगे, क्या से क्या बन जाओगे। मत दिखाओ फर्श महफिल पर सियासत के हुनर। मत दिखाओ फर्श मजलिस पर सियासत के हुनर, वरना तुम हुर बनते बनते हुरमुला। बनते बनते हुरमुला बन जाओगे। कुछ और बोलूं?
वहाँ पे एक जीती जागती सलाह दीजिए आप। कोई भी शायर तब तक नहीं पढ़ सकता जब तक सामने उधर से जवाब न दे। बोले अब्बास जरी रन में अगर जाएंगे, ये हमारा अब्बास कहने वाले, बोले अब्बास जरी रन में अगर जाएंगे, बच के फिर दुश्मन शबीर किधर जा, हमारा अब्बास कहने वाले, बच के फिर दुश्मन शबीर किधर जाएंगे, तेरे लश्कर में लड़ूं भी तो लड़ूं किससे यजीद, तेरे लश्कर में लड़ूं भी तो लड़ूं किससे यजीद, ये तो ऐसे हैं मुझे देख के मर जा। में अगर जाएंगे, बच के फिर दुश्मन शबीर किधर जाएंगे, तेरे लश्कर में लड़ूं भी तो लड़ूं किससे यजीद, ये तो ऐसे हैं मुझे देख के मर जाएंगे। इसके आगे मौला अब्बास कह रहे हैं यजीदी लश्कर से, समाज करे पूरी तवज्जो, बात आगे बढ़ रही है, पूरी तवज्जो, ये तो ऐसे हैं मुझे देख के मर जाएंगे, कि एक हमला भी अगर कर दिया चलते चलते, अगर कर दिया चलते चलते, फिर तो हर बात बिगड़ जाएगी बनते पूरी तरह जो आखिरी मजमे तक, फिर तो हर बात बिगड़ जाएगी बनते बनते। इतने अफराद तेरी फौज के मारूंगा यजीद, इतने अफराद तेरी फौज के मारूंगा यजीद, बूढ़ा हो जाएगा तू लाशों को गिनते। इतने अफराद तेरी फौज के मारूंगा यजीद, बूढ़ा हो जाएगा तू लाशों को गिनते गिनते, बूढ़ा हो जाएगा तू लाशों को गिनते गिनते। एक बार तुम पढ़ आप हजरत, आपकी अमानत आप तक पहुंचा रहा हूं, भूल सकते नहीं एहसान अबू तालिब का, समाप्त करें पूरी तरह। किस बुलंदी पा है ईमान अबू तालिब का, किस बुलंदी पर है ईमान अबू तालिब का, खुद बताएगा ये दीवान अबू तालिब, शेख ने बताया खुद बताएगा ये दीवान अबू तालिब का। शेख बता खास कि तुम तो बस माले गनीमत के लिए जीते रहे, तुम तो बस माले गनीमत के लिए जीते रहे, तुम तो बस माले गनीमत के लिए जीते रहे, तुम कहां समझोगे एहसान अबू तुम तो बस माले गनीमत के लिए जीते रहे, तुम कहां समझोगे एला, तुम कहां समझोगे एहसान अबू तालिब का। शेर देखें बतौर खास पूरी तवज्जो देखें कि आके गहवारे से मैदान में कहा असगर ने, आके गहवारे से मैदान में कहा असगर ने, कर दिया पूरा हर अरमान अबू तालिब, हर अरमान अबू तालिब का।
شعر دیکھیں بطور خاص کوئی اسی پہ دیکھیں علم بھائی بطور خاص کہ اے محمد کرو اعلان نبوت اٹھ کر بطور خاص پوری طرح اے محمد کرو اعلان نبوت اٹھ کر کیا کرے گا ابو سفیان ابو طالب کیا کرے گا ابو سفیان ابو طالب کا کیا کرے گا ابو سفیان ابو طالب کا کیا کرے گا ابو سفیان ابو طالب کا قافیہ بطور خاص ایک قافیہ نظم کرنے کی کوشش کی دعائیں آپ کی چاہتا ہوں بطور خاص پوری توجہ چاہتا ہوں بطور خاص پوری توجہ قافیہ بطور خاص کہ جس جگہ فقر پیمبر نے بھی چلنا سیکھا جس جگہ فقر پیمبر نے بھی چلنا سیکھا جس جگہ فقر پیمبر نے بھی چلنا سیکھا کتنا پیارا ہے وہ دالان ابو طالب کتنا پیارا ہے وہ دالان کتنا پیارا ہے وہ دالان ابو طالب کا شعر پیش کروں بطور خاص کہ خون کے میدان میں ہاتھوں پا اٹھائے ہیں نبی خون کے میدان میں ہاتھوں پا اٹھائے ہیں نبی خون کے میدان میں ہاتھوں پر اٹھائے ہیں نبی دیکھ لو بولتا قرآن ابو طالب خون کے میدان میں ہاتھوں پر اٹھائے ہیں نبی دیکھ لو بولتا قرآن ابو طالب کا تضمین دیکھیں بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب کا بطور خاص پوری توجہ کہ میرے اجداد نے بطور خاص بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب کا بطور خاص پوری توجہ کہ میرے اجداد نے کھایا ہے خدیجہ کا نمک میرے اجداد نے کھایا ہے خدیجہ کا نمک بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب میرے اجداد نے کھایا ہے خدیجہ کا نمک بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب کا تو خانہ معبود میں بیٹا ابو طالب کا ہے خانہ معبود میں بیٹا ابو طالب کا ہے اب تو ثابت ہو گیا کعبہ ابو طالب کا ہے خانہ معبود میں بیٹا ابو طالب کا ہے اب تو ثابت ہو گیا کعبہ ابو طالب کا ہے حضرات جس کسی کو کوئی چیز ناپسند ہوتی ہے جس بھی حکمران کو تو وہ آتا ہے تو وہ نام بدل دیتا ہے جیسے کلکتہ کا نام کولکتہ ہو گیا بامبے کا نام ممبئی ہو گیا اور مغل سرائے کا نام بدل کے الہ آباد کا نام بدل کے پریاگراج رکھ دیا گیا اسی پس منظر میں اب شعر سماعت فرمائیں کہ خانہ معبود میں بیٹا ابو طالب کا ہے اب تو ثابت ہو گیا کعبہ ابو طالب کا ہے اے مسلمانوں محمد نام رکھنا چھوڑ دو اے مسلمانوں محمد نام رکھنا چھوڑ دو یہ محمد
محمد نام تو رکھا ابو طالب کا ہے، یہ محمد نام تو رکھا ابو طالب کا ہے، یہ محمد نام تو رکھا ابو طالب کا ہے۔ مولانا انوار صاحب کے حوالے سے شعر پیش کر رہا ہوں، بڑے ہی خوبصورت شعر ظفر نصیر آبادی نے پیش کیے۔ میں ایک شعر ان کا پڑھتا ہوں کہ ہرملا کے گھر والے جتنے ہیں زمانے میں، ہرملا کے گھر والے جتنے بھی ہیں زمانے میں، اور جی جب سے ہستی اصغر منہ پھلائے بیٹھے ہیں، جناب علی اصغر کا تذکرہ ہو رہا تھا، جب سے ہستی اصغر منہ پھلائے بیٹھے۔ ایک شعر میں علماء آرام کے حوالے سے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ سارے شعراء کرام نے گلے پر تیر کھا کر مسکرانے کا جواز پیش کیا ہے، رونے کا جواز پیش کیا ہے۔ ایک شعر کہ گلے پر نہایت ہی حساس شعر، آپ حضرات کی حساس سماعتوں کے حوالے، گلے پر تیر کھا کر اس لیے روئے نہیں اصغر، گلے پر تیر کھا کر اس لیے روئے نہیں اصغر کہ سوکھے ہونٹ اشکوں کی نمی سے تر نہ ہو جائیں، کہ سوکھے ہونٹ اشکوں کی نمی سے تر نہ ہو جائیں۔ گلے پر نہایت ہی حساس شعر، نہایت ہی قیمتی شعر پیش کر رہا ہوں کہ گلے پر تیر کھا کر اس لیے روئے نہیں اصغر کہ سوکھے ہونٹ اشکوں کی نمی سے تر نہ ہو جائیں، کہ سوکھے ہونٹ اشکوں کی نمی سے تر نہ ہو جائیں۔ تو میں شعر پیش کر رہا ہوں آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں کہ سوکھے ہونٹ اشکوں کی تری سے نم نہ ہو جائیں۔ شعر سماعت فرمائیں کہ ظلم کی اوقات کیا ہے فیصلہ ہو جائے گا، ظلم کی اوقات کیا ہے فیصلہ ہو جائے گا جب کبھی ننھی ہنسی سے سامنا ہو جائے گا۔ شیر خار کربلا کے چاہنے والے تمامی نوجوان حضرات ہماری نگاہوں کے سامنے ہے، میں شعر پیش کر رہا ہوں کہ جب کبھی ننھی ہنسی سے سامنا ہو جائے گا، ظلم کی اوقات کیا ہے فیصلہ ہو جائے گا جب کبھی ننھی ہنسی سے سامنا ہو جائے گا۔ شیر خار کربلا کا تذکرہ کرتے رہو، شیر خار کربلا کا تذکرہ کرتے رہو، ورنہ یہ سارا زمانہ ہرملا ہو جائے گا۔ شیر خار کربلا کا تذکرہ کرتے رہو، ورنہ یہ سارا زمانہ ہرملا ہو جائے گا۔ آنسوؤں میں ڈوب جائے گی یہ ساری کائنات جب بھی اصغر کی ہنسی کا ترجمہ ہو جائے گا۔ آنسوؤں میں ڈوب جائے گی یہ ساری کائنات جب بھی اصغر کی ہنسی کا ترجمہ ہو جائے گا۔ تو ظلم کی اوقات کیا ہے فیصلہ ہو جائے گا جب کبھی ننھی ہنسی سے سامنا ہو جائے گا۔ شیر خار کربلا کا تذکرہ کرتے رہو، ورنہ یہ سارا زمانہ ہرملا ہو جائے گا۔ شیر سماعت فرمائیں کہ ورنہ یہ سارا زمانہ ہرملا ہو جائے گا۔ آنسوؤں میں ڈوب جائے گی یہ ساری کائنات جب بھی اصغر کی ہنسی کا ترجمہ ہو جائے گا۔ تو یہ تو خود ماں کی دعاؤں کو بھی اندازہ نہ تھا، یہ تو خود ماں کی دعاؤں کو بھی اندازہ نہ تھا۔ 6 مہینے میں علی اصغر بڑا ہو جائے گا، 6 مہینے میں علی اصغر بڑا ہو جائے گا، یہ تو خود ماں کی دعاؤں کو بھی اندازہ نہ تھا۔ 6 مہینے میں علی اصغر بڑا ہو جائے گا۔ شبو بھائی شعر پیش کر رہا ہوں عقیدت کا کہ بعد مردن کربلا میں گر ملے 2 گز زمین، بعد مردن کربلا میں گر ملے 2 گز زمین، خاک میں مل کر بدن خاک شفا ہو جائے گا، خاک میں مل کر بدن خاک شفا ہو جائے گا۔ ساری دنیا کو حسین ابن علی سے پیار ہے، اور کیا بندہ کوئی آخر خدا ہو جائے گا۔ ساری دنیا کو حسین ابن علی سے پیار ہے، اور کیا بندہ کوئی آخر خدا ہو جائے گا۔ آپ حضرات نے شعر سنے، میں نے شیر خار کربلا کے حوالے سے شعر پیش کیا۔ 4 مصرے سماعت فرمائے کہ آپ کے مزاج کے جو اہل بیت کے پیر و جواں کے دشمن ہیں، جو اہل بیت کے پیر و جواں کے دشمن ہیں، وہ ہیں زمین پہ مگر آسمان کے دشمن ہیں۔ علی کے بغض نے آخر یہ کر دیا ثابت، کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنی ماں کے دشمن ہیں۔ علی کے بغض نے آخر یہ کر دیا ثابت، کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنی ماں کے دشمن ہیں۔
آئیے گزارش کی جائے بہترین ترنم کے مالک اور ایک نہایت ہی کمسنی سے مدحت کے کائنات میں سفر کر رہے ہیں جناب آرزو جلال پوری. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں نعرہ صلوات سے خیر مقدم کریں آپ حضرات. حاضرین محفل السلام علیکم. سب سے پہلے آپ تمام حضرات کی خدمت میں جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اسی کے ساتھ ماشاءاللہ بہت اچھا حضرات میں مولا سلامت رکھے. میرے دعا چاہتا ہوں حضرات. میرے علی کا میرے علی کا قرآن سے مزاج ملتا ہے. دعا چاہتا ہوں حضرات کہ میرے علی کا قرآن سے مزاج ملتا ہے کہ کل ایمان کا ایمان سے مزاج ملتا ہے کہ کل ایمان کا ایمان سے مزاج ملتا ہے. جو کربلا میں گونجی اسی ادا کی قسم ارے میرے علی کا عطا سے مزاج کہ میرے علی کا عطا سے مزاج ملتا ہے. میرے صلوات پڑھیں پر محمد وعلی محمد پہ. نو کے نیزہ پہ تلاوت کفر کو تڑپا گئی. دعا چاہتا ہوں کہ عزاداروں کی کیا اہمیت ہے کہ نو کے نیزہ پہ تلاوت کفر کو تڑپا گئی. اور ہم کبھی مرتے نہیں یہ بات بھی بتلا گئی. یہ بات بھی بتلا گئی. ہو ہم کبھی مرتے نہیں یہ بات بھی بتلا گئی کہ پہنچ کے دربار میں سجاد بولے یزید ارے دیکھ تیری موت چل کر تیرے پہنچ گئے دربار میں سجاد بولے یزید دیکھ تیری موت چل کر تیرے گھر میں آ گئی کہ دیکھ تیری موت چل کر تیرے گھر میں آ گئی. صلوات پڑھیں پر محمد وعلی محمد.
सलात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। वही दिलेर सलात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पे हजरत। कि वही दिलेर यकीनन दिलेर होता है। आखिरी मजलिस से दुआ चाहता हूँ, दाद मत दीजिएगा, बस दुआ मेरे हक में कर दीजिएगा। कि वही दिलेर यकीनन दिलेर होता है। तुफैल भाई, वही दिलेर यकीनन दिलेर होता है कि जिसके आगे जबरदस्ती शेर हो। के आगे मैंने कहा है आखिरी मजलिस से दुआ चाहता हूँ, दाद मत दीजिएगा। कि वही दिलेर यकीनन दिलेर होता है कि जिसके आगे जबरदस्त शेर होता है। जमाने वालों ये शेर खुदा का घर है यहाँ। अरे अंगूठा चूसता बच्चा भी शेर हो। अंगूठा चूसता बच्चा बच्चा भी शेर होता है। कि अंगूठा चूसता बच्चा भी शेर होता है। सलात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। मारूफ सिंह साहब का कलाम पेश कर रहा हूँ। एक मतलब और चंद शेर समाप्त में हजरात मेरे हक में दुआ कर दीजिएगा। मुझे अच्छा लगे तो। जो शख्स ताज़िए से बचा कर नजर गया। जो शख्स ताज़िए से बचा कर नजर गया। जो शख्स ताज़िए से बचा कर नजर गया, समझो कि अपनी मौत से पहले ही मर गया। मौत से पहले ही मर गया। कि दरबार में यजीद के सरवर का सर गया। कि दरबार में यजीद के सरवर का सर गया। मकतूल बोलता हुआ कातिल के घर गया। बोलता हुआ कातिल के घर गया। ये भी शेख समाज सुनाए दीजिएगा। कि हैदर ने दरे उछाल के तारा बना दिया। कि हैदर ने दरे उछाल के
تارا بنا دیا تاریخ ڈھونڈتی رہی خیبر کدھر گیا جنگل پہاڑ کرتے ہیں نادے علی علی مشکل کو میری حل کرو مشکل کشا علی نعرے تمام حضرات کو سلامت رکھے کہ دربار میں حیدر نے در اچھال کے تارا بنا دیا تاریخ ڈھونڈتی رہی خیبر کدھر گیا اور یہ بھی شیخ فخر صاحب سماعت میں حضرت کہ اصغر کا خون کیا ملا رخ پر حسین میں کہ اصغر کا خون کیا ملا رخ پر حسین میں اسلام تیرا اور بھی چہرہ نکھر گیا اسلام چہرہ نکھر گیا اور اس کلام کا سب سے اچھا شعر جو مجھے پسند ہے شاید آپ کہ اس ہرملا پہ ناز بہت تھا تجھے یزید دعا چاہتا ہوں آخر مجمع سے کہ اس ہرملا پہ ناز بہت تھا تجھے یزید جو ہرملا حسین کے اصغر سے حسین کے اصغر سے ڈر گیا حضرت مولا حسین سے بہت سے انداز مانگنے کے معروف کہ سرور سے بھیک لینے کا انداز چاہیے کہ سرور سے بھیک لینے کا انداز چاہیے مجھ کو بڑی تلاش ہے فکر اس کی دھر گیا فکر اس کی دھر گیا صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد آرزو نام ہے عمران ابو طالب کا آرزو نام ہے عمران ابو طالب کا کلمہ پڑھتے ہیں دل و جان ابو طالب کا کلمہ پڑھتے ہیں دل و جان ابو طالب کا ان کے ایمان کی بلندی تو خدا ہی جانے ارے تذکرہ کرتا ہے قرآن ابو طالب کا تذکرہ
تذکرہ کرتا ہے قرآن ابو طالب کا. آخری شعر تحمد تمام حضرات. کہ 3 دن کھا کے بھی وہ بھول گئے ہم، لیکن 3 دن کھا کے بھی وہ بھول گئے ہم، لیکن بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب. یہ تھے آرزو صاحب، بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب کا. اول کلام میں نہایت ہی خوبصورت اشعار پیش کر رہے تھے جناب آرزو جلال پوری. آپ حضرات محسوس ہو رہے تھے کہ میں مہمان شاعر اور بہترین شاعر آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات اپنی جہاں پہ تشریف رکھیں. میں آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں صرف اور صرف مہمان شعراء کرام ہی پیش کروں گا. بہترین اشعار پیش کر رہے تھے. نوکے نیزہ پہ تلاوت کفر کو تڑپا گئی، ہم کبھی مرتے نہیں یہ بات بھی بتلا گئی. ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، سانسوں میں بٹ رہی ہے سخاوت حسین کی. بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی. بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی. تو اگر یزید کو تسلیم آدمی کیجئے، اگر یزید کو سن بھائی، اگر یزید کو تسلیم آدمی کیجئے تو پھر بتانا پڑے گا کہ آدمی کیا ہے. اگر یزید کو تسلیم آدمی کیجئے تو پھر بتانا پڑے گا کہ آدمی کیا ہے. اگر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا تو پھر یزید کے بیٹوں کو بے کلی کیا ہے. تو پھر یزید کے بیٹوں کو بے کلی کیا ہے. اگر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا تو پھر یزید کے بیٹوں کو بے کلی کیا ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ میں نہایت ہی معتبر شاعر اپنی فہرست کا آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. جناب سید سجاد کے حوالے سے بھی شعر پیش کر رہے تھے جناب آرزو صاحب. شاعر کہتا ہے کہ عابد کے آگے ہو گیا خاموش کیوں یزید، جیتا ہوا ہے روب و جلالت کی بات کر. عابد کے آگے ہو گیا خاموش کیوں یزید، جیتا ہوا ہے روب و جلالت کی بات کر. گر دیکھنی ہے پھر تجھے ایک جنگ کربلا، اس ناتواں مریض سے بیعت کی بات کر. گر دیکھنی ہے پھر تجھے ایک جنگ کربلا، اس ناتواں مریض سے بیعت کی بات کر. تو تیر و خنجر تھک گئے، شمشیر و نیزے تھک گئے، ہے سفر میں کربلا باطل کے حربے تھک گئے. تھام کر سجاد نے تھام کر بیری کہا دربار میں سجاد نے، ہم تو چل کے آئے ہیں تم بیٹھے بیٹھے تھک گئے. ہم تو چل کے آئے ہیں تم بیٹھے بیٹھے تھک گئے. آئیے میں سرزمین بنارس سے ایک شاعر کا انتخاب کرنے جا رہا ہوں جس کا نام نامی ارم بنارسی ہے، جو نہایت ہی محتاط لب و لہجے کے معتبر ترین شعراء میں ان کا استعمال ہوتا ہے. اور یہ آج پورے ہندوستان میں مدحت کی کائنات میں سفر کر رہے ہیں، اپنے لب و لہجے کے ذریعے اپنی شاعری کے ذریعے پہچانے جا رہے ہیں. جناب ارم صاحب بنارسی، نعرہ سلوات. تھوڑا سا آگے آ جائیے تو قافلہ ہے آج سلوات پڑھتے ہوئے تھوڑا آگے ادھر 4 مصروں سے لے کر آغاز کرتا ہوں.
کہ خنجر سے یا تلوار سے ڈرنا نہیں سیکھا، خنجر سے یا تلوار سے ڈرنا نہیں سیکھا، جو بول دیا اس سے مکرنا نہیں سیکھا، خنجر سے یا تلوار سے ڈرنا نہیں سیکھا، جو بول دیا اس سے مکرنا نہیں سیکھا، سولی کی بلندی سے یہ میثم نے کہا ہے، ذلت سے علی والوں نے مرنا نہیں سیکھا، سولی کی بلندی سے یہ میثم نے کہا ہے، ذلت سے علی والوں نے مرنا نہیں سیکھا۔ دیکھیے میں کافی دیر سے اسٹیج پہ ہوں، میں نے یہ محسوس تو کر لیا ہے حضرات کیا سننا چاہ رہے ہیں، آپ کے مزاج کے ہی شعر سنوں گا جتنی دیر میں ہوں گا، حالانکہ حکم ہوا ہے سارے شاعروں سے بانیان محفل کا اور سہر بھائی کا بھی کہ 1 گھنٹے پڑھنا ہے۔ اب آپ کیسے پڑھواتے ہیں، 10 منٹ پڑھواتے ہیں کہ 1 گھنٹہ پڑھواتے ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ 4 مصرے محفل کو عنوان سے پیش کر رہا ہوں، سنیں، اگر نیا خیال ہو تو ان 4 مصروں سے جڑ جائیے گا۔ محفل کے عنوان سے کہ دوسرا لاؤ چچا کوئی ابو طالب کا، اگر نئی بات ہو تو آخری مجمع کا، دوسرا لاؤ چچا کوئی ابو طالب کا، دی کے قربان جو آغوش کے پالے کرتے۔ انہیں اگر کوئی نئی بات ہو آخری مجمع کا، دوسرا لاؤ چچا کوئی ابو طالب کا، دی کے قربان جو آغوش کے پالے کر دے، جان خطرے سے بھتیجے کی بچانے کے لیے اپنی اولاد کو خنجر کے حوالے دے۔ جان خطرے سے بھتیجے کی بچانے کے لیے اپنی اولاد کو خنجر کے حوالے کر دے، اپنی اولاد کو خنجر کے حوالے کر دے، اپنی اولاد کو خنجر کے حوالے کر دے۔ نہیں، ابھی آپ حضرات کی سماعتیں اس معیار پہ نہیں پہنچی جیسا میں چاہ رہا ہوں، میں کچھ سنانے آیا ہوں، تھوڑا سا اور بیدار ہو جائیے۔ 4 مصرے حالات حاضرہ اور آپ کے مزاج کے۔ نبی کی بات اگر مانتے مسلمانوں، نبی کی بات اگر مانتے مسلمانوں تو اپنے راہ کے کانٹوں کو پھول کر لیتے۔ نبی کی بات اگر مانتے مسلمانوں تو اپنے راہ کے کانٹوں کو پھول کر لیتے۔ یہ روز روز نہ بنتے نئے نئے فرقے اگر علی کی ولایت قبول کر لیتے۔ بات اگر مانتے مسلمانوں تو اپنے راہ کے پھول کر لیتے۔ یہ روز روز نہ بنتے نئے نئے فرقے اگر علی کی ولایت قبول کر لیتے، اگر علی کی ولایت قبول کر لیتے۔ 4 مصرے اور کہ نظر میں دشمن شبیر کی تعداد رکھے گا۔ آپ سب کا عقیدہ بیان کر رہا ہوں، نظر میں دشمن شبیر کی تعداد رکھے گا، امام وقت ہے قاتل کا چہرہ یاد رکھے گا۔ کیا بات ہے، نظر میں دشمن شبیر کی تعداد رکھے گا۔ جتنے لوگ کرسی پہ بیٹھے ہوئے ان کی بھی شرکت چاہتا ہوں 4 مصروں پہ۔ اگر آپ سب کا عقیدہ ہے ان 4 مصروں میں تو نظر میں دشمن شبیر کی تعداد رکھے گا، امام وقت ہے قاتل کا چہرہ یاد رکھے گا۔ مجھے پورا یقین ہے ایک دن فاطمہ زہرا تیرے روزے کی تیرا لال ہی بنیاد رکھے گا۔ ایک ساتھ نعرہ لگائیے تو حضرات تھوڑا سا ادھر سے تھوڑا اگر آپ آگے آ جائیں تو شاید میں اپنے نوجوان بھائیوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ تھوڑا حوصلہ بڑھائیں۔ شعراء کرام کا نہایت ہی دور دراز سے تھکے ہوئے شعراء کی بستی میں تشریف لائیں، مل جل کر نعرہ حیدری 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 قائل سلوار۔ بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ، بہت اچھا، سبحان اللہ۔ نظر میں دشمن شبیر کی تعداد رکھے گا، امام وقت ہے قاتل کا چہرہ یاد رکھے گا۔
مجھے پورا یقین ہے ایک دن فاطمہ زہرا تیرے روزے کی تیرا لال ہی بنیاد رکھے گا، تیرے روزے کی تیرا لال ہی بنیاد رکھے گا۔ تو منافق ہے یہ پیغام سے ڈر جاتا ہے، تو منافق ہے یہ پیغام سے ڈر جاتا ہے، آج بھی فاطمی ایام سے ڈر جاتا ہے۔ تو منافق ہے یہ پیغام سے ڈر جاتا ہے، آج بھی فاطمی ایام سے ڈر جاتا ہے۔ جب تیرا قاتل زہرا سے نہیں ہے رشتہ، پھر تو لعنت کے کیوں انجام سے ڈر جاتا ہے؟ جب تیرا قاتل زہرا سے نہیں ہے رشتہ، پھر تو لعنت کے کیوں انجام سے ڈر جاتا ہے، پھر تو لعنت کے کیوں انجام سے ڈر جاتا ہے، پھر تو لعنت کے کیوں انجام سے ڈر جاتا ہے۔ گواہی دیتی ہے تاریخ یہ زمانے سے، گواہی دیتی ہے تاریخ یہ زمانے سے، کبھی چھپی ہے کہاں بزدلی چھپانے سے۔ ہلکے سے پڑھ رہا ہوں، شعر ہلکا نہیں ہے، مگر بہت ہلکے سے چاروں نصاب پڑھتا ہوں، آپ کو ذمہ داری ہے کیسے سنتے ہیں۔ گواہی دیتی ہے تاریخ یہ زمانے سے، کبھی چھپی ہے کہاں بزدلی چھپانے سے۔ چلے ہیں روکنے عباس کو وہ دریا پر، جو ایک حور کو نہیں روک پائے جانے سے۔ یہ پڑھ دیا بھائی، ہلکے سے پڑھا تو ہمارا نہیں ایسی بات نہیں۔ گواہی دیتی ہے تاریخ کے زمانے سے، کبھی چھپی ہے کہاں بزدلی چھپانے سے۔ چلے ہیں روکنے عباس کو وہ دریا پر، جو ایک حور کو نہیں روک پائے جانے سے، جو ایک حور کو نہیں روک پائے جانے سے، جو ایک حور کو نہیں روک پائے جانے سے۔ حسین والے اندھیرے مٹا کے چلتے ہیں، حسین والے اندھیرے مٹا کے چلتے ہیں، چراغ دل میں بہت کر جلا کے چلتے ہیں۔ حسین والے اندھیرے مٹا کے چلتے ہیں، چراغ دل میں بہت کر جلا کے چلتے ہیں۔ وہ راستے پہ کبھی بھی بھٹک نہیں سکتے، جو لوگ نعرہ حیدر لگا کے چلتے ہیں۔ حسین والے اندھیرے مٹا کے چلتے ہیں، چراغ دل میں بہت کر جلا کے چلتے ہیں۔ وہ راستے پہ کبھی بھی بھٹک نہیں سکتے، جو لوگ نعرہ حیدر لگا کے چلتے ہیں۔ ہمارے خون میں شامل ہے صدقہ افضل، ہمارے خون میں شامل ہے صدقہ افضل، اسی لیے تو سدا مسکرا کے چلتے ہیں۔ ہمارے خون میں شامل ہے صدقہ افضل، اسی لیے تو سدا مسکرا کے چلتے ہیں۔ دیکھیے تمہید کے شعر میں نے پڑھ دیے، جتنے بھی شعر پڑھے اس کلام میں تمہید کے طور پر یا آخری دو شعر سنانے کے لیے سنیے، انشاءاللہ یاد رہ جائے گا آخری مجمع تک۔ حسین والے اندھیرے مٹا کے چلتے ہیں، چراغ دل میں بہت کر جلا کے چلتے ہیں۔ وہ راستے پہ کبھی بھی بھٹک نہیں سکتے، جو لوگ نعرہ حیدر لگا کے چلتے ہیں۔ ہمارا خون میں شامل ہے صدقہ افضل، اسی لیے تو سدا مسکرا کے چلتے ہیں۔ سفر سے سید سجاد آئے ہیں، لیکن یہ شام والے کمر کیوں جھکا کے چلتے ہیں؟ سبحان اللہ۔ علی مولا، علی مولا، حسین والے اندھیرے مٹا کے چلتے ہیں، چراغ دل میں بہت کر جلا کے چلتے ہیں۔ آخری شعر اس کلام کا اور سب سے قیمتی شعر، اپنے زندگی کا بہت بڑا شعر سننے جا رہا ہوں۔ حسین والے اندھیرے مٹا کے چلتے ہیں، چراغ دل میں بہت کر جلا کے چلتے ہیں۔ وہ راستے پہ کبھی بھی بھٹک نہیں سکتے، جو لوگ نعرہ حیدر لگا کے چلتے ہیں۔ ہمارے خون میں شامل ہے صدقہ افضل، اسی لیے تو سدا مسکرا کے چلتے ہیں۔ سفر سے سید سجاد آئے ہیں، لیکن یہ شام والے کمر کیوں جھکا کے چلتے ہیں؟ بتا رہے ہیں یہ شبیر لوگ کے نیتا سے، جو جیت جاتے ہیں وہ سر اٹھا کے چلتے ہیں۔ شبیر لوگ کے نیتا سے، جو جیت جاتے ہیں وہ سر اٹھا کے چلتے ہیں۔ بتا رہے ہیں یہ شبیر لوگ کے نیتا سے، جو جیت جاتے ہیں وہ سر اٹھا کے چلتے ہیں۔
जो जीत जाते हैं वो सर उठा के चलते हैं। क्या करूं क्या ना करूं बोला उलझ कर घुमला। क्या करूं क्या ना करूं बोला उलझ कर घुमला। असगरे बेशीर ने रुसवा मुकम्मल कर दिया। क्या करूं क्या ना करूं बोला उलझ कर घुमला। असगरे बेशीर ने रुसवा मुकम्मल कर दिया। रंग में आना तीर खाना मुस्कुराना जीतना, एक बच्चे ने मुझे मैदान में पागल कर दिया। बेशीर ने रुसवा मुकम्मल कर दिया। रंग में आना तीर खाना मुस्कुराना जीतना, एक बच्चे ने मुझे मैदान में पागल कर दिया। एक बच्चे ने मुझे मैदान में पागल कर दिया। देखिए 4 मिसरे फरमाइश हुई है, उसके पेश कर दे रहा हूँ। आप तक मौला बाप के चाहने वाले हैं। करबला में मौला बाप ने खत फेंक कर क्या बताया था, क्या साबित करना चाहा था। 4 मिसरे पहुंचा देखेंगे, अगर कोई बात देखेंगे तो दुआओं से नमाज दीजिएगा आखिरी मजमे तक। और अगर मैंने बात हकीकत कह दी हो तो आखिरी मजमे तक घुटनों पे दाद चाहिए मुझे। 4 मिसरों से पूरी तरह छूट जाइएगा, वरना मैं अपनी जगह ले लूंगा। अगर बात मैंने कह दी हो, मौला इस बात को ध्यान में रखिएगा। करबला में मौला बाप ने एक खत फेंचा था। खत फेंक कर क्या बताया था, 4 मिसरे अरम बनाती पहुंचा रहा है। अगर बात पहुंच जाए तो जैसे मैं चाहता हूं वैसे दाद मिलनी चाहिए। शेख ने आखिरी मजमे तक कि 2 शाहजादों की कहना में जंग ले लोगों। तो शाहजादों की कहना में जंग है लोगों, इधर इरादे अलग है उधर इरादे अलग। तो शाहजादों की कहना में जंग है लोगों, इधर इरादे अलग है उधर इरादे अलग। लकीर फैज के गाजी ने ये बताया था, इमामजादे अलग है हरामजादे। क्या की कहना में जंग है लोगों, इधर इरादे अलग हैं उधर इरादे अलग। लकीर फैज के गाजी ने ये बताया था, इमाम दादे अलग हैं हरामजादे। लकीर फैज के गाजी ने ये बताया था, तो शाहजादों की कहना में जंग है लोगों, इधर इरादे अलग हैं उधर इरादे अलग। लकीर फैज के गाजी ने ये बताया था, इमाम दादे अलग हैं हरामजादे अलग। इमाम दादे अलग हैं हरामजादे अलग। बहुत नारे हैदरी, नारे हैदरी लगा के नारे हैदर, हलाल जादों ने हराम जादों का जीना हराम कर डाला। हैदरी लकीर फैज के गाजी ने ये बताया था, इमाम दादे अलग हैं हराम दादे। बड़ी मेहनत करनी पड़ी मुझे आपको यहाँ तक लाने के लिए। पिछले साल मैंने एक रदीफ कही थी खतरे में है। अगर रदीफ के साथ इंसाफ हुआ हो तो आखिरी महीने तक दुआ से नमाज दीजिए। रदीफ क्या है, खतरे में, खतरे में है। देखें नजर में मतलब पेश कर रहा हूँ कि कौन कहता है कि शह का मातमी खतरे में है। कौन कहता है कि शह का मातमी खतरे में है, जो अदादारों से उलझा बस वही खतरे में है। कौन कहता है कि शह का मातमी खतरे में है, जो अदादारों से उलझा बस वही खतरे में है। जो रिश्ता हमें सरवत से अपनी वक्त है, दुश्मनों वरना तुम्हारी हर खुशी खतरे में। कौन कहता है कि शह का मातमी खतरे में है, जो अदादारों से उलझा बस वही खतरे में है। जो रिश्ता हमें सरवत से अपनी वक्त है, दुश्मनों वरना तुम्हारी हर खुशी खतरे में है। फिर यही कहता हुआ पहुंचा दरे शब्बीर पर, मौत इत्मीनान में है जिंदगी खतरे। चमन चमन कली कली, चमन चमन कली कली, नगर नगर कली कली,
जो अदादारों से उलझा बस वही खतरे में है, जोड़ लो रिश्ता तुम्हें सरवर से अब भी वक्त है, दुश्मनों वरना तुम्हारी हर खुशी खतरे में है। और यही कहता हुआ पहुंचा दरे शब्बीर पर, मौत इत्मीनान में है, जिंदगी खतरे में है। तुम मुसल्ले पे नहीं रखते कभी खाके शफा, तुम मुसल्ले पे नहीं रखते कभी खाके शफा, ऐ मुसलमानों तुम्हारी बंदगी खतरे में है। तुम मुसल्ले पे नहीं रखते कभी खाके शफा, ऐ मुसलमानों तुम्हारी बंदगी खतरे में है। आ रहा है 6 महीने का अली हुर्मुला, तू भी खतरे में है, तेरी फौज भी खतरे में है। तमहीद के शेर मैंने पढ़ दिए, आखिरी 2 शेर सुनिए। आखिरी 2 शेर, जितने भी शेर मैंने पढ़े तमहीद के तौर पर, ये आखिरी 2 शेर सुनाने के लिए। कौन कहता है कि सहका मातमी खतरे में है, जो अदादारों से उलझा बस वही खतरे में है, जो लो रिश्ता हमें सरवर से अब भी वक्त है, दुश्मनों वरना तुम्हारी हर खुशी खतरे में है। आ रहा है 6 महीने का अली हुर्मुला, तू भी खतरे में है, तेरी फौज भी खतरे में है। जो अदा खाने में है वो नूह की कश्ती में है। जो अदा खाने में है वो नूह की कश्ती में है, जो अदा खाने के बाहर है वही खतरे में है। वाह वाह। आखिरी शेर इस कलाम पर अपना पसंदीदा शेर सुनाने जा रहा हूँ। कौन कहता है कि सहका मौसमी खतरे में है, जो अदादारों से उलझा बस वही खतरे में है, जोड़ लो रिश्ता हमें सरवर से अब भी वक्त है, दुश्मनों वरना तुम्हारी हर खुशी खतरे में है। आ रहा है 6 महीने का अली हुर्मुला, तू भी खतरे में है, तेरी फौज भी खतरे में है। जो अदा खाने में है वो नूह की कश्ती में है, जो अदा खाने के बाहर है वही खतरे में है। परचमे गाजी नहीं गुजरा जिधर से आज तक, वो इलाका वो मोहल्ला वो गली खतरे में। परचमे गाजी नहीं गुजरा जिधर से आज तक, परचमे गाजी नहीं गुजरा जिधर से आज तक, वो इलाका वो मोहल्ला वो गली खतरे में, वो इलाका वो मोहल्ला वो गली खतरे में, वो इलाका वो मोहल्ला वो गली खतरे में है। हुआ नाकाम इतना तू अली असगर से टकराकर, हुआ नाकाम इतना तू अली असगर से टकराकर, कि एक पल दूर तुझसे तेरी नाकामी नहीं होगी। हुआ नाकाम इतना तू अली असगर से टकराकर, कि एक पल दूर तुझसे तेरी नाकामी नहीं होती। अगर ऐ हुर्मुला तू हारता अब्बास से लड़कर, तो तेरी हार होती इतनी बदनामी नहीं। लबो लहजे का लगता है यहाँ पे सहारा लेना पड़ रहा है। आहिस्ता शेर अगर अच्छी पढ़े गए तो गाया हो जाएगा। हुआ नाकाम इतना तू अली असगर से टकराकर, कि एक पल दूर तुझसे तेरी नाकामी नहीं होती। अगर ऐ हुर्मुला तू हारता अब्बास से लड़कर, तो तेरी हार होती इतनी बदनामी नहीं होती, तो तेरी हार होती इतनी बदनामी नहीं होती। बहुत ही कीमती 4 मिसरे पेश करने जा रहा हूँ। मौलाए कायनात की विलादत कहाँ हुई थी? काबे में। इमाम ज़माना का ज़हूर कहाँ से होगा? काबे से। इस बात को ज़हन में रख के 4 मिसरे सुनिए, इंशाअल्लाह अगले साल महफिल तक ये 4 मिसरे याद रह जाएंगे। 4 मिसरे ये ज़हन में रखिएगा इस बात को कि इमाम ज़माना का ज़हूर भी काबे से होगा, मौलाए कायनात की विलादत भी काबे में हुई थी। शेर सुने कि होगा आलम खाक में और एक में जुल्फ़िकार, होगा आलम खाक में और एक में जुल्फ़िकार, लाएंगे वो अली की विरासत भी साथ में। आखिरी कोई बात हो तो धन्यवाद दीजिएगा। होगा आलम खाक में और एक में जुल्फ़िकार, लाएंगे वो अली की विरासत भी साथ में। काबे से आके देंगे वो इस बात की दलील, दादा की जायदाद है पोते के हाथ में। दादा की जायदाद है पोते के हाथ में, दादा की जायदाद है पोते के हाथ में। जरा ये सोच अमेरिका, जरा ये सोच इजराइल। आप सबके मिजाज के 4 मिसरे हालात हाजिर पेश कर रहा हूँ। जरा ये सोच अमेरिका, जरा ये सोच इजराइल,
دکھا دیں ہم اگر انداز طوفانی تو کیا ہوگا؟ ذرا یہ سوچ امریکہ، ذرا یہ سوچ اسرائیل، دکھا دیں ہم اگر انداز طوفانی تو کیا ہوگا؟ تمہاری ایک اکیلے نے ہی جب اوقات بدلا دی، کروڑوں بن گئے قاسم سلیمانی تو کیا؟ تمہاری ایک اکیلے نے ہی جب اوقات بدلا دی، کروڑوں بن گئے قاسم سلیمانی تو کیا ہوگا؟ کروڑوں بن گئے قاسم سلیمانی تو کیا ہوگا؟ کروڑوں بن گئے اکیلے نے ہی جب اوقات بتلا دی، کروڑوں بن گئے تو کیا ہوگا؟ کروڑوں بن گئے قاسم سلیمانی تو کیا ہوگا؟ مرنے کے لیے قوم کے تیار رہیں گے، مرنے کے لیے قوم کے تیار رہیں گے، ہر دور میں سرور کے عزادار رہیں گے، مرنے کے لیے قوم کے تیار رہیں گے، ہر دور میں سرور کے عزادار رہیں گے، کٹتی ہے تو کٹ جائے زباں ذکر علی میں، خاموش نہیں می سمے تمام رہیں گے، مرنے کے لیے قوم کے تیار رہیں گے، ہر دور میں سرور کے عزادار رہیں گے، کٹتی ہے تو کٹ جائے زباں ذکر علی میں، خاموش نہیں می سمے تمام رہیں گے، ڈر اس لیے مرنے سے نہیں لگتا ہے، ڈر اس لیے مرنے سے نہیں لگتا ہے مجھ کو، قربت میں میری حیدر کرار ہے۔ واہ کیا بات ہے میرا موقع بھائی، تھوڑا سا میرا ساتھ دیجیے۔ ڈر اس لیے مرنے سے نہیں لگتا ہے مجھ کو، تربت میں میری حیدر کرار رہیں گے، جن ہاتھوں سے اٹھتے نہیں عباس کے پرچم، محشر میں وہی ہاتھ گرفتار رہیں گے۔ آخری دو شعر بنیاد کے مزاج کے، مرنے کے لیے قوم پہ تیار رہیں گے، ہر دور میں سرور کے عزادار رہیں گے، کٹتی ہے تو کٹ جائے زباں ذکر علی میں، خاموش نہیں می سمے تمام رہیں گے، ڈر اس لیے مرنے سے نہیں لگتا ہے مجھ کو، تربت میں میری حیدر کرار رہیں گے، جن ہاتھوں سے اٹھتے نہیں عباس کے پرچم، محشر میں وہی ہاتھ گرفتار رہیں گے، قاتل ہے خدیجہ کا نمک گاتے ہیں ان کی، غدار کی اولاد ہے غدار۔ تیار رہیں گے، آپ سب کی جانب سے مرنے کے لیے قوم پہ تیار رہیں گے، ہر دور میں سرور کے عزادار رہیں گے، کٹتی ہو تو کٹ جائے زباں ذکر علی میں، خاموش نہیں می سمے تمام رہیں گے، ڈر اس لیے مرنے سے نہیں لگتا ہے مجھ کو، تربت میری حیدر کرار رہیں گے، جن ہاتھوں سے اٹھتے نہیں عباس کے پرچم، محشر میں وہی ہاتھ گرفتار رہیں گے، قاتل خدیجہ کا نمک گاتے ہیں ان کی، غدار کی اولاد ہے غدار رہیں گے، یہ مجلس و ماتم نہیں رک پائے گا زینب جب تک تیرے بھائی کے عزادار۔ نہیں رک پائے گا زینب، یہ مجلس و ماتم نہیں رک پائے گا زینب جب تک تیرے بھائی کے عزادار رہیں گے، جب تک تیرے بھائی کے عزادار رہیں گے۔ آخری میں ایک مطلع چلتا سے آپ سے اجازت دیں گا کہ سوال یہ نہیں نیزے پہ سر گیا کیسے، جیسے یہ کلام پڑھتا ہوں میں پوری محنت سے پڑھا ہوں، جیسے سنا جاتا ہے ویسے سن لیجیے، آخری میں اجازت دیں گا آپ سے بات۔ سوال یہ نہیں نیزے پہ سر گیا کیسے، سوال یہ ہے تلاوت کو کر گیا کیسے۔ سوال یہ نہیں نیزے پہ سر گیا کیسے، سوال یہ ہے تلاوت کو کر گیا کیسے۔ بتا شمر گدا تو نے شہ کا کاٹا مگر یزید موت ضلالت کی مر گیا۔ سوال یہ نہیں نیزے پہ سر گیا کیسے، سوال یہ ہے تلاوت کو کر گیا کیسے۔ بتا سمر گلا تو نے شہ کا کاٹا مگر یزید موت ضلالت کی مر گیا کیسے۔ ہے بد عقیدوں کو حیرت یہ ماتم زنجیر، ادھر ہوا اور ادھر زخم کر گیا کیسے۔
कैसे? सवाल ये है तिलावत को कर गया कैसे? बताए शिम्र गला तूने शह का काटा मगर यजीद मौत जलालत की मर गया कैसे? है बदअकीदों को हैरत के मातम जंजीर इधर हुआ और उधर जख्म भर गया कैसे? जो हुरमुला को बहादुर समझ रहा था यजीद, वो 6 महीने के बच्चे से डर गया। समझ रहा था यजीद, बच्चे से डर गया कैसे? वो 6 महीने के बच्चे से डर गया कैसे? रूठे हबीब का देखो तुम आईना यूसुफ, हुसैन वालों का चेहरा निखर गया। रूठे हबीब का देखो तुम आईना यूसुफ, हुसैन वालों का चेहरा निखर गया कैसे? वो सोच में है कि तुमको मौला का जुमला सही बुखारी में आखिर उभर गया। वाह, वो सोच में है कि तुमको मौला का जुमला सही बुखारी में आखिर उभर गया कैसे? आपकी कोशिश आपकी जहमत तमाम। पहले में सवाल है, दूसरे में जवाब है। सारे शेर मैंने पढ़ दिए तमहीद के, आखिरी 2 शेर पढ़ने के लिए। सवाल ये नहीं नेज़े पर सर गया कैसे? सवाल ये है तिलावत कर गया कैसे? बताए शिम्र गला तूने शह का काटा मगर यजीद मौत जलालत की मर गया कैसे? है बदअकीदों को हैरत के मातम जंजीर इधर हुआ और उधर जख्म मर गया कैसे? जो हुरमुला को बहादुर समझ रहा था यजीद, वो 6 महीने के बच्चे से डर गया कैसे? वो सोच में है कि तुमको मौला का जुमला सही बुखारी में आखिर उभर गया कैसे? सवाल शेख ने मुझसे किया कि ये तारा जनाबे फातिमा ज़हरा के घर गया कैसे? सवाल किया गया, बनारसी ने जवाब दे दिया हो तो दुआ सलामत दीजिएगा, आखिरी मोहम्मद तक दाद चाहिए मुझे। सवाल शेख ने मुझसे किया कि ये तारा जनाबे फातिमा ज़हरा के घर गया कैसे? पलट के मैंने भी पूछा बरोज़े ईदुल ज़ुहा, ये आसमान से डूबा उतर गया। मैंने भी पूछा कहाँ दिल लगाओ उधर हैदर गुजारिश है पकड़ा ना चाहे तो बोल रहा हैदर लगी। पलट के मैंने भी पूछा बरोज़े ईदुल ज़ुहा, ये आसमान से कुंबा उतर गया कैसे? एक हदीस पेश करने जा रहा हूँ, 4 मुझसे चुप रहो। अगर हदीस के साथ इंतजार हुआ हो तो यहाँ पर मुझे दुआएं चाहिए दाद के साथ। 4 मुझसे सुनिए। देखिए, रदीफ चुप रहा है लेकिन आप लोग बोलते रहे। पढ़िए, सुना दीजिए जो जल्दी से सुना। हम लोग क्या कहेंगे? ये शहजादी की अता है, 4 मुझसे पेश कर दो, हदीस ध्यान रखिएगा। चुप रहो, खा देगा खुतबा शाम की बुनियाद, चुप रहो। खा देगा खुतबा शाम की बुनियाद, चुप रहो। कैसे जुबान पे लाता है फरियाद, चुप रहो। मतलब मैं जब भी पढ़ता हूँ, जहाँ भी पढ़ता हूँ, ये हजरात जानते हैं, सुराय खान की मजमा ऐसे ही सुनता है, किस्म में रहता है, क्या चुप रहो। मगर जब मैं चौथा मिसरा पढ़ता हूँ तो मजमा घुटनों पे रहता है। जब बात वाज़ेह होती है सुने 4 मुझसे, खा देगा खुतबा शाम की बुनियाद, चुप रहो। कैसे जुबान पे लाता ये फरियाद, चुप रहो। इतना डरा हुआ था महल में अमीर शाम, ये भी ना बोल पाया कि सज्जाद
इतना तनाव हुआ शाम, ये भी न बोल पाया कि सज्जाद चुप रहो, ये भी न बोल पाया कि सज्जाद चुप रहो, कश्तीए दीने पैगंबर का किनारा बन गई। अच्छे अशार भी आप सुनते हैं, चार मुझसे सुनिए। कश्तीए दीने पैगंबर का किनारा बन गई, देख खुतबा बोलते कुरान का पारा बन गई। कश्तीए दीने पैगंबर का किनारा बन गई, देख खुतबा बोलते कुरान का पारा बन गई। करबला में शाह का और शाम में सज्जाद का, एक ज़ैनब दो इमामों का सहारा। बहुत अच्छा है, क्या कहना है। करबला में शाह का और शाम में बहुत अच्छा है। एक ज़ैनब दो इमामों का सहारा बन गई। करबला में शाह का और शाम में सज्जाद का, एक ज़ैनब दो इमामों का सहारा बन गई। एक ज़ैनब दो इमामों का सहारा बन गई। क्या भाई का हुक्म है, पढ़ते रहो। याद दिला रहे हैं मुझे। नारे सलवार। एक ज़ैनब दो इमामों का सहारा बन गई, एक ज़ैनब दो इमामों का सहारा बन गई। या अली मुश्किल कुशा कहकर संभलते क्यों नहीं, या अली मुश्किल कुशा कहकर संभलते क्यों नहीं, तुम हमारे साथ राहे हक पे चलते क्यों नहीं। भाई की फरमाइश है, मगर ये चार मिसरे मैंने अपने पसंद से इंतखाब किए, आप कैसे सुनते हैं आपकी जिम्मेदारी, ये मैं अपने पसंद से सुना रहा हूँ चार मिसरे। या अली मुश्किल कुशा कहकर संभलते क्यों नहीं, तुम हमारे साथ राहे हक पे चलते क्यों नहीं। ऐ मुसलमानों, अगर बिदअत है ये काला लिबास, तो लिबासे खाने काबा बदलते क्या है। अरे मुसलमानों, अगर बिदअत है ये काला लिबास, तो लिबासे खाने काबा बदलते क्यों नहीं, तो लिबासे खाने काबा बदलते क्यों नहीं। हैबत जहां थी जुल्म के तीरों कमान की, अजगर ने सांस ली है वहां इत्मीनान। क्या बात है, क्या फिर बदला पड़िएगा। बहुत अच्छा है, वाह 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 मतलब पढ़ दिया कहाँ। वाह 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 वाह। हैबत जहां थी जुल्म के तीरों कमान की, अजगर ने सांस ली है वहां इत्मीनान की। सूली पे चढ़कर मिसम तम्मार ने कहा, खंजर से आज होगी लड़ाई ज़बान की। खंजर से आज होगी लड़ाई ज़बान की। हैबत जहां थी जुल्म के तीरों कमान की, अजगर ने सांस ली है वहां इत्मीनान की। सूली पे चढ़ते मिसम तम्मार ने कहा, खंजर से आज होगी लड़ाई ज़बान की। ये चौकीदार आपके कुछ कर न पाएंगे। चौकीदार का जवाब नहीं है भाई, क्या कहना है। वाह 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 वाह। ये चौकीदार आपके कुछ कर न पाएंगे, नादे अली से होगी हिफाजत मकाम की। आखिरी मतलब पढ़ो। हैबत जहां थी जुल्म के तीरों कमान की, अजगर ने सांस ली है वहां इत्मीनान की। सूली पे चढ़ते मिसम तम्मार ने कहा, खंजर से आज होगी लड़ाई ज़बान की। ये चौकीदार आपके कुछ कर न पाएंगे, नादे अली से होगी हिफाजत मकान की। ललकार कर यजीद को आबिद ने ये कहा, औकात जानता हूं तेरे खानदान की। औकात जानता हूं तेरे खानदान की, औकात जानता हूं तेरे खानदान की। वो लोग क्या करेंगे मुकम्मल इबादतें, वो लोग क्या करेंगे मुकम्मल इबादतें, आदत जिन्हें पड़ी है अधूरी अज़ान की। आखिरी शेर इस कलाम का शहजादे अली अकबर के हवाले से नौजवानों की नस्ल अगर पसंद आ जाए तो आखिरी मजमे तक की शिरकत चाहता हूँ। हैबत जहां की जुल्म के तीरों कमान की, हैबत जहां की जुल्म के तीरों कमान की, अजगर ने सांस ली है वहां इत्मीनान की। सूली पे चढ़ते मिसम तम्मार ने कहा, खंजर से आज होगी लड़ाई ज़बान की। ये चौकीदार आपसे कुछ कर न पाएंगे, नादे अली से होगी हिफाजत मकान की। ललकार कर यजीद को आबिद ने कहा, औकात जानता हूं तेरे खानदान की। वो लोग क्या करेंगे मुकम्मल इबादतें, आदत जिन्हें पड़ी है अधूरी अज़ान की। यूसुफ ने आईने में कहा खुद को देखकर, ये 20
भीख है हुसैन के कलियल जवान। यूसुफ ने कहा उसको देख, ये भीख है हुसैन के कलियल जवान, ये भीख है हुसैन के कलियल जवान की। बस बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी अमानत आपके हवाले। मतलब पेश कर रहा हूं कि नाम है इसलिए इमरान अबू तालिब का, नाम है इसलिए इमरान अबू तालिब का, तोहफे दीन है फरमान अबू तालिब का। नाम है इसलिए इमरान अबू तालिब का, तोहफे दीन है फरमान अबू तालिब का। देख लो पर्दे गैबत में हिदायत के लिए, देख लो पर्दे गैबत में हिदायत के लिए अब भी है बोलता कुरान अबू तालिब का। देख लो पर्दे गैबत में हिदायत के लिए अब भी है बोलता कुरान अबू तालिब का। कुल्ले ईमान के वालिद का शरफ हासिल है, कुल्ले ईमान के वालिद का शरफ हासिल है। एक ईमान है ईमान अबू तालिब का, कुल्ले ईमान के वालिद का शरफ हासिल है। एक ईमान है ईमान अबू तालिब का। कोई हैरत की बात नहीं है, जहाँ भी मिसरा दिया जाता है वहाँ मिसरे पे ऐसे सुना जाता है, गैर तारीफ सुना जाता है, मिसरे पे नहीं सुना जाता। मगर भाई आपकी अमानत है, आपके हवाले करना भी जरूरी है, वरना कहने का शायद ही नहीं है मिसरे पढ़ा नहीं। देख लो पर्दे गैबत में हिदायत के लिए अब भी है बोलता कुरान अबू तालिब का। कुल्ले ईमान के वालिद का शरफ हासिल है। एक ईमान है ईमान अबू तालिब का। हुम्मे अहमद ने बनाया जो अली को मौला, हुम्मे अहमद ने बनाया जो अली को मौला, हो गया जीत का ऐलान अबू तालिब का। हुम्मे अहमद ने बनाया जो अली को मौला, हो गया जीत का ऐलान अबू तालिब का, हो गया जीत का ऐलान अबू तालिब का। घर के बाहर जो नहीं निकला वो समझे कैसे, घर के बाहर जो नहीं निकला वो समझे कैसे, रोब है क्या सरे मैदान अबू तालिब का। घर के बाहर जो नहीं निकला वो समझे कैसे, रौब है क्या सरे मैदान अबू तालिब का। तेरे करने से ना करने से नहीं कुछ होगा, तेरे करने से ना करने से नहीं कुछ होगा। जिक्र करते हैं सुलेमान अबू तालिब का, तेरे करने से ना करने से नहीं कुछ होगा। जिक्र करते हैं सुलेमान अबू तालिब का। उम्र भर मुरसले आजम की हिफाजत की है, उम्र भर मुरसले आजम की हिफाजत की है। भूल सकते नहीं एहसान अबू तालिब का। उम्र भर मुरसले आजम की हिफाजत की है, भूल सकते नहीं एहसान अबू तालिब का। ये तो जनाब एरम साहब बनारसी, ये भीख है हुसैन के करियल जवान की। इतना ही सवाल बुलंद गया भूला। एक नारे सवाल और बुलंद गया भूला। देखिए हमारी फिजिक्स में सिर्फ और सिर्फ मेहमान शायर है। मैं सब तबरेज साहब से भी गुजारिश करूंगा कि वो जल्दी वापस आएंगे जी। एक नारे सलवात और बुलंद करें आप हजरात। ये भीख है हुसैन के करियल जवान की। देखिए हिलाल नकवी का एक शेर जनाब अली अकबर के हवाले से दिलनवाज साहब और हमारे सामने भी हमारे इलाके के शोराए कलाम तशरीफ रखते हैं, मैं उनसे मुखातिब हूँ। ये भीख है हुसैन के करियल जवान की। हिलाल नकवी का एक शेर कि जैसे जैसे होते जाते हैं अली अकबर जवां, जैसे जैसे होते जाते हैं अली अकबर जवां, भाव गिरता जा रहा है मिस्र के बाजार का। जैसे जैसे होते जाते हैं अली अकबर जवां, भाव गिरता जा रहा है मिस्र के बाजार का। तो अजीब नूर का पैकर दिखाई देता है, फलक के चांद से बेहतर दिखाई देता है। खुशा नसीब के लैला तेरा अली अकबर, इमाम को भी पैगंबर दिखाई देता है। खुशा नसीब की लैला तेरा अली अकबर, इमाम को भी पैगंबर दिखाई देता है। 4 मिसरे और उसके बाद आपका शायर मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ। बेहतरीन तरन्नुम, बेहतरीन आवाज के मालिक
میں شاعر کو آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ دل میں جمع ذکر کربلا رکھنا، ہمیشہ دل میں جمع ذکر کربلا رکھنا، یہی دلیل ہے باطل سے فاصلہ رکھنا۔ جو چاہتے ہو کہ دنیا تمہاری قدر کرے تو سر پہ تاج نہیں شہ کا تعزیہ رکھنا۔ جو چاہتے ہو کہ دنیا تمہاری قدر کرے تو سر پہ تاج نہیں شہ کا تعزیہ رکھنا۔ آئیے میں گزارش کر رہا ہوں بہترین لب و لہجے کے مترنم شاعر اور دو شرف خدا نے عطا کر دیے مجھے، میں شاعر حسین بھی ہوں مولوی بھی ہوں، جناب منور صاحب جلال پوری سے گزارش ہے تو تشریف لے آئے۔ نعرہ سلوات۔ سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات یہ جشن ابو طالب علیہ السلام ہے، آپ تمام حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بغیر کسی امید کے ایک اچھا ماحول ہے، اچھی شاعری ہو رہی ہے، ہمارے جو ماحول کریٹ کیا اس وقت محفل کی اجازت سے ایک ردیف ہے وہ اس سے جڑیں گے انشاءاللہ، کیفیت ہوگی اس محفل میں۔ ساتھ میں رہے، یہ پوری ردیف ہے، ساتھ میں رہے۔ گر چاہتے ہو غم کی دوا ساتھ میں رہے، گر چاہتے ہو غم کی دوا ساتھ میں رہے، خاک در حسین صدا ساتھ میں، خاک در حسین صدا ساتھ میں رہے۔ اب شعر بطور خاص یہ پہلا شعر ہوگا اور یہیں سے مجھے اندازہ ہوگا کتنی دیر پڑھنا ہے۔ بھیا سن لو، پہلا شعر پڑھنے جا رہے ہیں بطور خاص۔ خاک در حسین صدا ساتھ میں رہے، خاک شفا کو زیر کفن اس لیے رکھو مرنے کے بعد کہ وہ بھلا ساتھ میں رہے، مرنے کے بعد کہ وہ بھلا ساتھ میں رہے، مرنے کے بعد کرے وہ بھلا ساتھ میں رہے۔ اب یہ شعر عقیدے کا پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ ہم پر اثر نہ ہوگی کبھی کوئی بددعا، ہم پر اثر نہ ہوگی کبھی کوئی بددعا، جب بنت مصطفیٰ کی دعا ساتھ میں رہے، جب بنت مصطفیٰ کی دعا
کہ ابھی 40 سے 45 منٹ ارم صاحب نے آپ کو باقاعدہ سنایا ہے، تو میں اچانک سے وہ اسپیڈ نہیں پکڑ سکتا نا، اس کے لیے مجھے تھوڑا وقت چاہیے، اس لیے میں نے اس طرح کے کلام کا انتخاب کیا. تھوڑا آپ آمادہ ہو جائیں گے پھر میں وہ شعر پڑھنے لگوں گا جسے آپ سننا چاہتے ہیں. اب ایک شعر سنیے ردیف کا صرف، دیکھیے گا کیونکہ شاعری ہو رہی ہے، ہمارے دولہے بھائی بھی موجود ہیں. شعر سنیے. گر چاہتے ہو غم کی دوا ساتھ میں خاک در حسین صدا ساتھ میں رہے، دل میں بسائے رکھیے محبت حسین کی، گر چاہتے ہو آپ خدا ساتھ میں رہے، گر چاہتے ہو آپ خدا ساتھ میں رہے، گر چاہتے ہو آپ خدا ساتھ میں رہے. اب یہ ردیف کا صرف آخری شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے. رومال فاطمہ بھی ملا اور خلد بھی، کچھ دیر حر حسین کے کیا ساتھ میں رہے، کچھ دیر حر حسین کے کیا ساتھ میں رہے. ایک صلوات پڑھیے حضرات. اب بھیا دیکھیں، جو جتنا آپ کو ریسٹ چاہیے تھا اتنا میں نے آپ کو دے دیا. اب ایک مطلب سنو، یہیں سے کیفیت بنے انشاءاللہ جشن میں، اور بہت اچھا سنیں گے تو کم پڑھوں گا، اور ایسے سنیں گے تو پھر تو آپ جانتے ہیں. میں مطلب پیش کرتا ہوں. جھوٹوں کو جو صدیق بنانے میں لگے ہیں، جھوٹوں کو جو صدیق بنانے میں لگے ہیں، وہ ریت کی دیوار اٹھانے میں لگے کو جو صدیق بنانے میں لگے ہیں. بھیا مائک ہمارے دلہا بھائی کو دو، وہ ذرا سہارا بنیں گے ہمارے لیے، دو جلدی سے. ہلو ہلو، یہ دو مائک کا مزہ آ نہیں رہا ہے اس میں. جھوٹوں کو جو صدیق بنانے میں لگے ہیں، وہ ریت کی دیوار اٹھانے میں لگے ہیں، دیوار پہ کعبے کی وہ پردے کو اڑا کر، دیوار پہ کعبے کی وہ پردے کو اڑا کر، حیدر کے کمالات چھپانے میں لگے گئے، حیدر کے کمالات چھپانے میں لگے ہیں. اب شعر سنیے بطور خاص پورے مجمع کی توجہ. جو لوگ کرسیوں پہ بیٹھے ہیں انہیں شاید پتہ نہیں ہے کہ
ग्राम प्रधान का जो चुनाव है वो बहुत करीब है। सुनिए शेर सुनिए बतौर खास। अल्लाह ने अलकाबो अली को दिए लेकिन अल्लाह ने अलकाबो अली को दिए लेकिन कुछ लोग फकत नाम चुराने में लगे कुछ लोग फकत नाम चुराने में लगे हैं। झूठों को जो सिद्दीक बनाने में लगे हैं। वो रेत की दीवार उठाने में लगे हैं। अभी हासिल कलाम शेर पेश करता हूँ, ये समाप्त फरमाइए। बतौर खास मुआवजा फरमाइए। इस वक्त पूरी दुनिया में बहुत बड़े एहतमाम के साथ अज़ाए फातिमिया होता है। शेर सुनिए। हम उन पे भी दिन रात किया करते हैं लानत। हम उन पे भी दिन रात किया करते हैं लानत। जो करते हैं लानत। जो कातिल ज़हरा को बचाने में लगे हैं। अब ये समयसा के जो हजरात यहाँ मौजूद हैं, जो कि जो बानियान हैं जश्न के, उनकी तरफ से एक शेर पढ़ता हूँ, शेर सुनिएगा। शायद इन मिसलों में शायरी होगी। हाँ, ये हमारा भाई सुनिए। ये सुन लो, कसम खुदा की, शेर यही है जिसके लिए मैंने आपको ये शेर सुनाया। ऐ मौत ठहर जा भी फुर्सत ही नहीं है। ऐ मौत ठहर जा भी फुर्सत ही नहीं है। हम लोग अभी जश्न मनाने में लगे अभी जश्न मनाने में लगे हैं। मौत ठहर जा भी फुर्सत ही नहीं। हम लोग अभी जश्न मनाने में लगे हैं। सल्लु अला नबी। अरे नारे सलवात। भैया देखिए, कुछ न कुछ तो महफिलों में बैठने से कैफियत होना चाहिए। मैं एक रज़ी बहुत पढ़ता हूँ आपके लिए। बिल्कुल ये नए कलाम है जो आपने नहीं सुने हैं। पिछले साल तो खैर लॉकडाउन की कैफियत हो गई थी। और रदीफ है, जरा सा देखिए, रदीफ की कैफियत है, दम लेंगे। हाँ, हम इश्क हुसैनी को अपने सीनों में बसा के दम लेंगे। हम इश्क हुसैनी को अपने सीनों में बसा
کے دم لیں گے. یہ دولت وہ دولت ہے جسے دشمن سے بچا کے دم لیں گے. یہ دولت وہ دولت ہے جسے. بھیا دیکھو یہ 5-6 لوگ ہو آپ لوگ, ایک اکیلے کو فورس نہ کرو. آپ ادھر سنیے, ابھی وہ بولے گا, ابھی جو شعر آئے گا اس پہ وہ بولے گا, چونکہ شعر اسے بولنے پہ مجبور کرے گا. سنیے گا. ہم عشق حسینی کو اپنے سینوں میں بسا کے دم لیں گے. یہ دولت وہ دولت ہے جسے دشمن سے بچا کے دم لیں گے. یہ عزم حسن نصر اللہ ہے, یہ عزم حسن نصر اللہ ہے, ایک مرد جری کا کرگے ناگ ہے. امریکہ وہ داعش کی ہم تو اوقات بتا کے دم لیں گے. داعش کی ہم تو اوقات بتا کے یہ عزم حسن نصر اللہ ہے, ایک مرد جری کا کہنا ہے. امریکہ وہ داعش کی ہم تو اوقات بتا کے دم لیں گے. شعر سنیے بھیا, شعر سنیے. امریکہ وہ داعش کی ہم تو اوقات بتا کے دم لیں گے. زگرا کی پکائی روٹی میں وہ قوت گئے وہ طاقت گئے. دروازہ خیبر کو مولا انگلی پہ اٹھا کے دم لیں گے. دروازہ خیبر کو مولا انگلی پہ اٹھا کے دم لیں گے. دروازے خیبر کو مولا انگلی پہ اٹھا کے دم لیں گے. ابھی عقیدے کا شعر. ہم قیدی بنے سولی پہ چڑھے, ہم قیدی بنے سولی پہ چڑھے, یا سر بھی ہمارے کٹ جائیں. اے فاطمہ زہرا ہم تیرے روزے کو بنا کے دم لیں گے. فاطمہ زہرا ہم تیرے روزے کو بنا کے دم لیں گے. اے فاطمہ زہرا ہم تیرے روزے کو بنا کے دم لیں گے. یہ چند اشعار اور ہے سلسلے کے پیش کرتا ہوں, مدد فرمائیے. یہ عزم حسن نصر اللہ ہے, ایک مرد جری کا کہنا ہے. امریکہ و داعش کی ہم تو اوقات بتا کے دم لیں گے. 9 لاکھ کی فوجوں سے ہنس کر کہتے گئے علی اصغر رنگ میں, ہم آج ستم کے منصوبے مٹی میں ملا کے دم لیں گے. ہم آج ستم کے منصوبے مٹی میں ملا کے دم لیں گے. میں دیکھے کچھ لوگوں کو چہرے سے جانتا ہوں, نام سے نہیں جانتا.
وہ عجیب کیفیت میں اس وقت مجمع کے درمیان ہے. ان کو لگتا ہے کہ یہ شعر تو ہمارے سنے ہوئے ہیں، لہجہ کبھی محتاج زمانہ نہیں ہوتا، جو شعر ہو اچھا وہ پرانا نہیں. تو ابھی وہ شعر سنیے. شبیر کی مجلس ہوگی بپا، یہ سارا زمانہ دیکھے گا، دربار ستم میں فرش عزا سجاد بچھا کے دم لیں گے. دربار ستم میں فرش عزا سجاد بچھا کے دم لیں گے. ایک صلوات پڑھیے حضرات. اب یہ مصرے پہ جو ہے وہ پیش کر دیتا ہوں. ایک صلوات بابا سے بلند. بھول سکتے نہیں احسان، دیکھیے مجمع کی تو وہ ظاہر سی بات ہے، ایک عادت ہوتی ہے، کچھ لوگ جاتے ہیں کچھ لوگ آتے ہیں. میں بھی کرانے پہلے یہ مصرے والا پڑھ دے 4 مصرا. یہ تو بس جان ہے رحمان ابو طالب کا، یہ تو بس جان ہے. یہ وہ مصرے ہیں جو آپ کو انٹرنیٹ کی دنیا پہ نہیں ملے، پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں. اس کے بعد تو ملے. یہ تو بس جان ہے رحمان ابو طالب کا، یہ تو بس جان ہے رحمان ابو طالب کا، کس بلندی پہ ہے ایمان ابو طالب کا، کس بلندی پہ ہے ایمان ابو طالب کا. اب یہ صدر محترم استاد محترم مولانا حسن میری صاحب کا مصرا کے لیے میں تضمین کا شعر پیش کرتا ہوں. وعدہ فرمائیے. کس بلندی پہ ہے ایمان ابو طالب کا، کس بلندی پہ ہے ایمان ابو طالب کا، اپنے بیٹوں کی طرح دین کو پالا اس نے، اپنے بیٹوں کی طرح دین کو پالا اس نے، بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب کا، بھول سکتے نہیں احسان ابو طالب کا. ذرا مل کے ایک مشترکہ نعرہ ہو جائے چونکہ جشن حضرت ابو طالب ہے. نعرہ تکبیر. ذرا ہاتھوں کو بلند کیجئے میرے بھائی. نعرہ تکبیر.
नारे तकबीर, नारे रिसालत। अरे मैंने सबसे कहा है, कुछ लोग तो यूं हाथ बांध लिए जैसे नमाज के लिए बैठे हैं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारा हैदरी, नारे सलवात। भैया आपको देखिए दोबारा पढ़ना नहीं है। एक बार में इतना पढ़ दिया, दोबारा सब लोग एक ही बार सुनते हैं, हमको तो कई साल से सुनते हैं। मतलब सुनिए, आपकी मोहब्बत है। बाहर से मुराद देखिए, अभी आप समस्या की हद कहे जाएंगे समस्या की। सुनिए, असगर ने मतलब सुनिए, असगर ने तबस्सुम से अजब वार किया है। असगर ने तबस्सुम से अजब वार किया है। अपने से बड़े तीर को बेकार किया। असगर ने तबस्सुम से अजब वार किया है। अपने से बड़े तीर को बेकार किया है। वो जज्बा नुसरत है के बेशीर को माने। 6 माह में ही हैदर करार किया है। 6 माह में ही हैदर करार किया है। कुछ लोग ये पीछे जो सब है कि पीछे हमारे शाने भाई मैं आपको देख रहा हूँ, हौसला मिलेगा। हाँ, इस वक्त उस कैफियत में मैं पढ़ भी नहीं पा रहा हूँ, लेकिन आप सुन बहुत अच्छा रहे हैं। अभी हमारे मौलाना शब्द तबरेज साहब पढ़ेंगे और सज्जाद भाई हलूरी, वो भी जम के पढ़ेंगे इंशाल्लाह। मैं बस मेजबान के इज्जत से मतलब भी सुनिए, उसके बाद का शेर। असगर ने तबस्सुम से अजब वार किया है। अपने से बड़े तीर को बेकार किया है। वो जज्बा नुसरत है के बेशीर को माने। 6 माह में ही गए तरे करार किया है। सामने तूफान मगर नाद अली ने एक लम्हे में इस पार से उस पार किया है। एक लम्हे में इस पार से जंगल पहाड़ कहते हैं नादे अली अली। मुश्किल को मेरी हल करो मुश्किल कुशा अली। नारे वो जज्बा नुसरत की बेशीर को माने। 6 माह में ही करे करार किया है। कसम खुदा की, यकीन जानिए मुझे खुद बहुत अच्छा लग रहा है इस वक्त कि मजमा बहुत सुकून से सुन रहा है। और फिर आजमगढ़ का मजमा सुकून से हमेशा से मुझे सुनता आ रहा है। अभी यहाँ के नजारी सुनिएगा, शेर पेश करता हूँ, मुलाजा फरमाइए। क्यों बंद न हो जाए फतवों की दुकानें। क्यों बंद न हो जाए ये फतवों की दुकानें। शबीर का मातम सर बाजार किया है।
شبیر کا ماتم سرے بازار کیا ہے، شبیر کا ماتم سرے بازار کیا ہے۔ ہمارے ظفر بھائی اعظمی صاحب تشریف لا رہے، ایک صلوات پڑھیے بابا سے۔ اے سامنے طوفان مگر نادر علی نے ایک لمحے میں اس پار سے کچھ فرمائش کرنی ہوتا تو سچ، ایک لمحے میں اس پار سے اس پار کیا ہے۔ ابھی دیکھیں حاصل کلام شعر پڑھنے جا رہا ہوں۔ غدیر سے لے کر کربلا، کربلا سے لے کر شام تک پورے 50 سال کی تاریخ ہے۔ علماء کرام موجود ہیں، ان کی دعاؤں کے ساتھ۔ بھیا ادھر دیکھ لو، شعر بطور خاص پیش کرتا ہوں، مولانا فرمائیے۔ نانا نے کیا خم مگر آپ نے زینب، اعلان ولایت سر دربار کیا ہے، اعلان ولایت سر دربار کیا ہے۔ کوئی والا کہے ہونا کوئی نہیں، نانا نے کیا خم مگر آپ نے زینب، اعلان ولایت سر دربار کیا ہے۔ شعر سنیے، شہزادی جناب زینب سلام اللہ علیہا کے دونوں بچوں کے لیے شعر پڑھتا ہوں۔ جشن ابو طالب میں، ارے ہمارے فیروز ناظمی صاحب دنیا آپ کے فیورٹ اسد بھائی آئے نہیں ہیں، آپ مجھے ہی تھوڑی دیر ساتھ سمجھتے سن لیجیے۔ شعر سنیے بھیا، آخری شعر ہے سلسلے کا، دیکھیں کیفیت ملاحظہ فرمائیے شعر میں۔ یہ آن محمد گئے الٹ دیں گے صفوں کو، یہ آن محمد گئے الٹ دیں گے صفوں کو، زینب نے انہیں جعفر تیار کیا ہے، انہیں جعفر تیار کیا ہے، زینب نے انہیں جعفر تیار کیا ہے، نانا نے کیا خم مگر آپ نے زینب، اعلان ولایت سر دربار کیا ہے۔ آخری شعر عقیدے کا شعر، پورے مجموعے کی دعائیں چاہتے ہوئے یہ آخری شعر بولنے جا رہا ہوں۔ ملازم آخری شعر سے مطلب اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا۔ شعر سنیے۔ محسوس یہ ہوتا ہے عزا خانے میں آ کر، جنت کا سفر ہم نے کئی بار کیا ہے، جنت کا سفر ہم نے کئی بار کیا ہے، محسوس یہ ہوتا ہے عزا خانے میں آ کر، جنت کا سفر ہم نے کئی بار کیا ہے۔ ابھی یہ آخری شعر اور سن لو۔ آخری شعر سے مراد یہ جو قافیہ ہے نا، وہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے پاس بیگھے کے اعتبار سے کھیتی۔ رومال بھر رہتے گئے اشکوں سے منور،
شبیر کی الفت نے زمیندار کیا ہے، شبیر کی الفت نے زمیندار کیا ہے، وہ جذبہ نصرت ہے کہ مجمع تاریخ پر ایک بات وہ نہیں ہے، ہم پڑھ رہے تو اس آواز میں ہم پڑھ نہ پاتے 10 منٹ بھی، لیکن میرے خیال سے آدھا گھنٹہ ہو گیا نہیں ہو گیا۔ وہ جذبہ نصرت ہے کہ بیشی کو مانے، چماغمگی غیدر قرار کیا ہے، وہ جذبہ نصرت ہے کہ بیشی کو مانے، 6 ماہ ہمیں ہی حیدر قرار کیا ہے۔ ایک شعر پڑھ دیتا ہوں۔ عصمت عالم عرفان تیرے ہاتھ میں ہے، فتح اسلام کا عنوان تیرے ہاتھ میں ہے، مٹھیاں بند ہے اس طرح تیری ایس ہے، جیسے قاتل کا گریبان تیرے یہ تھے جناب موقع تھا۔ حضرات اب آپ حضرات چائے نوش فرما لیں اور اپنی ضروریات سے فارغ ہو لیں، اس کے بعد اس جشن کے دوسرے دور کا آغاز ہوگا۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات چائے نوش فرما لیں۔ دوسرے دور میں جو ہمارے شعراء کرام ہیں، جناب سجاد صاحب ہلوری، جناب